ਉਸਨੂੰ ਫਿਰ ਮੈਂ ਕੋਈ ਸੁਣਨਾ ਜੀ ਬੜਾ ਕਵਲ ਬਣਾ ਮੈਂ ਪਹੁੰਚ ਜਾਵਾਂ ਪਿਛਾ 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 ਹੋਰ ਦੇ ਥੱਲੇ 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 ਰੋਡ ਖਾਲੀ ਰੱਖੋ ਰੋਡ ਨਹੀਂ ਨਾ ਮੰਨਦੇ ਹੁਣ ਕੀ ਕਰੀਏ ਆ ਮਾਛਿਆ ਗੁਜ਼ਰ ਕੇ ਤੇ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਫਿਰ ਕੇ ਨਹੀਂ ਠੀਕ ਹੈ نعرہ سیدی مرشدی سیدی مرشدی یا نبی یا نبی سیدی مرشدی یا نبی یا نبی سرکار کی آمد مرحبا منٹھار کی آمد مرحبا مکی کی آمد مرحبا مدنی کی آمد مرحبا سرکار کی آمد مرحبا مکی کی آمد مرحبا مدنی کی آمد مرحبا یاسین کی آمد مرحبا طہا کی آمد مرحبا ذرا پیار سے بولو ذرا دھیرے بولو ذرا زور سے بولو چلا کر بولو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری سیدی مرشدی سیدی مرشدی نعرہ تکبیر اللہ اکبر یا علی یا رسول اللہ زندہ باد سرکار کی آمد مرحبا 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 قبول منٹھار کی آمد اپنے جھنڈے والے کے لاؤ میں جھنڈے والے کے آؤ آ جاؤ پرچے میں سارے کے آؤ میں جھنڈے والے کے آؤ